سہ پہر کے 3 بجے ہیں۔ السلام علیکم، یہ ریڈیو پاکستان ہے۔ عشرت ثاقب سے خبریں سنیے۔ وزیراعظم نے آج پشاور میں بے گھر افراد کے لیے پناہ گاہ کا افتتاح کیا۔ اطلاعات کے وزیر نے آج قومی اسمبلی کو بتایا کہ ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن کو منافع بخش ادارے بنانے کے لیے ایک منصوبہ وضع کیا جا رہا ہے۔ سینٹ کو آج بتایا گیا کہ حکومت نے انسانی حقوق کے بارے میں آگاہی مہم شروع کی ہے۔ سپریم کورٹ نے بلوچستان میں پانی کی قلت کے بارے میں رپورٹ کو حتمی شکل اور 2 ہفتے کے اندر جمع کرانے کے لیے 2 رکنی کمیشن قائم کیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں میر وائز عمر فاروق کی زیر قیادت حریت فورم نے کہا ہے کہ کشمیری نوجوانوں کی قربانیاں جدوجہد آزادی کو نئی جلا بخش رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے جنگ سے تباہ حال شام میں انسانی امداد کی فراہمی میں 1 سال کی توسیع کی منظوری دی ہے۔ خبریں اب تفصیل کے ساتھ۔ وزیراعظم عمران خان نے آج تیسرے پہر پشاور میں بے گھر افراد کے لیے نئی قائم کی گئی پناہ گاہ کا افتتاح کیا۔ اس حوالے سے ریڈیو پاکستان کے پشاور کے نمائندے لطف الرحمان کی رپورٹ۔ وزیراعظم نے شیلٹر ہوم کے مختلف حصوں کا معائنہ کیا۔ یہ شیلٹر ہوم 20 کمروں اور 2 ہالوں پر مشتمل ہیں اور اس میں 200 افراد کی رہائش کی گنجائش ہے۔ وزیراعظم کو بتایا گیا کہ شیلٹر ہوم میں رہائش پذیر افراد کو خوراک اور طبی سہولیات دستیاب ہوں گی۔ شیلٹر ہوم کو بجلی کی بلا تعطل فراہمی کا بھی بندوبست کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ معذور افراد کے لیے ویل چیئرز بھی فراہم کی گئی ہیں۔ صوبائی حکومت نے اپنے 100-دن پلان کے تحت پشاور میں 4 شیلٹر ہوم بنائے ہیں۔ وزیراعظم عمران خان نے آج تیسرے پہر پشاور میں خیبر پختونخوا کے گورنر شاہ فرمان اور وزیر اعلیٰ محمود خان سے ملاقات کی۔ انہوں نے صوبے خصوصاً قبائلی ضلعوں میں ترقی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر چوہدری فواد حسین نے کہا ہے کہ پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن اور پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کو منافع بخش ادارے بنانے کے لیے ایک جامع منصوبہ مرتب کیا جا رہا ہے۔ آج قومی اسمبلی میں وقفہ سوالات کے دوران ارکان کے سوالوں کے جواب دیتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ اصلاحات کے تحت دونوں اداروں کا ایک بورڈ آف ڈائریکٹرز قائم کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگلے مرحلے میں پی بی سی اور پی ٹی وی کو ایک انتظامی چھتری تلے لایا جائے گا تاکہ ان اداروں کی استعداد بڑھائی جائے اور ان میں بہتری لائی جا سکے۔ وزیر اطلاعات نے امید ظاہر کی کہ پی ٹی وی اگلے سال تک منافع بخش ادارہ بن جائے گا، جبکہ پی بی سی کی صورتحال بدلنے میں تقریباً 2 سال لگیں گے۔ پارلیمانی امور کے وزیر علی محمد خان نے کہا کہ ریڈیو پاکستان ہمارے ثقافتی ورثے کا حصہ ہے اور اسے منافع بخش ریاستی ادارہ بنانے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت اسلام آباد میں ریڈیو پاکستان کی عمارت پٹے پر دینے کی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے۔ اس حوالے سے سوال پاکستان پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی شاہدہ رحمانی کی طرف سے پوچھا گیا تھا۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر خسرو بختیار نے ایوان کو بتایا کہ ضلع چترال میں تمام ترقیاتی اسکیمیں جاری ہیں اور ان میں سے کسی اسکیم کو 2018-19 کے سرکاری شعبے کے ترقیاتی پروگرام سے نکالنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ وفاقی وزیر نے ایک توجہ دلا نوٹس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ 63 ارب روپے کی لاگت سے ترقیاتی اسکیموں پر کام تیزی سے جاری ہے، جبکہ 32 ارب روپے کے منصوبے پہلے ہی مکمل کیے جا چکے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ شندور کے لیے ترقیاتی اسکیم کی 16 ارب روپے کی لاگت پر نظر ثانی کر کے 25 ارب روپے کی گئی ہے اور یہ رقم جاری کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ ایوان کا اجلاس پیر کی شام 4 بجے تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ سینٹ کو آج بتایا گیا کہ مستقبل میں قدرتی آفات سے مؤثر طور پر نمٹنے کے لیے زلزلے سے متاثر علاقوں کی تعمیر نو اور بحالی کے ادارے کو قدرتی آفات سے نمٹنے کے قومی ادارے میں ضم کرنے کی تجویز زیر غور ہے۔ ایک سوال پر پارلیمانی امور کے وزیر مملکت علی محمد خان نے ایوان کو بتایا کہ اس حوالے سے ایک تجویز منظوری کے لیے کابینہ کو پیش کی گئی ہے۔ وزیر مملکت نے کہا کہ سندھ اور بلوچستان کے خشک سالی سے متاثرہ علاقوں میں لوگوں کو امداد کی فراہمی کے لیے قدرتی آفات سے نمٹنے کا قومی ادارہ قدرتی آفات سے نمٹنے کے صوبائی ادارے سے مل کر کام کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ NDMA نے کوئٹہ، جلوزئی، مظفر گڑھ، لاہور، سکھر اور حیدرآباد کے ہم مقامات پر امداد کی فراہمی کے مراکز قائم کیے ہیں، جبکہ اسلام آباد، مظفر آباد اور گلگت میں بھی یہ مراکز قائم کرنے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔
پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما شیری رحمان نے ایک توجہ دلاؤ نوٹس کے جواب میں محصولات کے وزیر مملکت حماد اظہر نے کہا کہ سابق حکومتوں کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے جاری کھاتوں اور تجارتی خسارے میں اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے 3 ماہ پہلے جب اقتدار سنبھالا تو اس وقت خزانہ خالی تھا۔ ایوان کا اجلاس پیر کی دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ سپریم کورٹ نے بلوچستان میں پانی کی قلت کے بارے میں رپورٹ کی تیاری اور 2 ہفتے کے اندر اسے جمع کرانے کے لیے 2 رکنی کمیشن قائم کیا ہے۔ یہ احکامات چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کی سربراہی میں عدالت عظمیٰ کے 3 رکنی بینچ نے آج اسلام آباد میں بلوچستان کے علاقے بولان میں پینے کے پانی کی عدم دستیابی سے متعلق مقدمے کی سماعت کرتے ہوئے کہی۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر امان کنرانی کمیشن کے سربراہ جبکہ انجینئر عثمان بابئی اس کے رکن ہوں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر خزانہ اسد عمر قطر پہنچے ہیں جہاں وہ آج سے شروع ہونے والے 3 روزہ دوحہ فورم میں شرکت کریں گے۔ انہیں دورے کی دعوت قطر کے وزیر خزانہ نے دی تھی۔ دورے میں وہ قطر کی اعلی قیادت سے بھی ملاقات کریں گے۔ اطلاعات کے وزیر چودھری فواد حسین نے ملک اسد علی کھوکھر کو پنجاب اسمبلی کے حلقے پی پی 168 لاہور سے ضمنی انتخاب جیتنے پر مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے 17,578 ووٹ لے کر پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار رانا خالد محمود کو شکست دی۔ داخلہ امور کے وزیر مملکت شہریار آفریدی نے کہا ہے کہ تمام قومی فیصلے پاکستان کے بہترین مفاد میں کیے جائیں گے۔ آج پولیس لائنز اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ لاقانونیت پھیلانے اور ریاست کی عملداری کو للکارنے والے عناصر سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ انہوں نے ذرائع ابلاغ پر زور دیا کہ وہ اپنے ملک کی ساکھ کو مدنظر رکھتے ہوئے پاکستان کی قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہ کریں۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ پسماندہ علاقوں کے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے خصوصی اقتصادی زون قائم کیے جائیں گے۔ آج لاہور میں ایک اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صوبے کے اقتصادی زونز میں سرمایہ کاروں کو سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ اجلاس میں صوبے میں سی پیک کے تحت جاری منصوبوں اور دوسرے ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا گیا۔ حکومت پاکستان نے کولمبو میں اپنے ہائی کمیشن کے ذریعے سری لنکا کے 9 طلباء کو ملک کے سرفہرست اداروں میں طب کے شعبے میں اعلیٰ تعلیم کے وظائف دیے ہیں۔ یہ وظائف سری لنکا کے لیے پاکستان کے تکنیکی معاونت کے پروگرام کے تحت دیے گئے ہیں۔ سری لنکا میں پاکستان کے ہائی کمشنر ڈاکٹر شاہد احمد حشمت نے ہائی کمیشن میں طلباء سے ملاقات کی اور انہیں پاکستان میں اعلیٰ تعلیم کے لیے منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ انہوں نے عوام کا معیار زندگی بلند کرنے کے لیے دونوں دوست ملکوں کے درمیان تعاون کی اہمیت پر زور دیا۔ جاپان کی حکومت نے پاکستانی مصنف ڈاکٹر محمد امین کو ایک اعلیٰ ترین اعزاز دا آرڈر آف دا رائزنگ سن عطا کیا ہے۔ یہ ایوارڈ انہیں پاکستان اور جاپان کے تعلقات میں فروغ کے حوالے سے ان کی خدمات کے اعتراف میں دیا گیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں میروائز عمر فاروق کی زیر قیادت حریت فورم نے کہا ہے کہ کشمیری نوجوانوں کی قربانیوں نے جاری جد و جہد آزادی کو نئی جلا بخشی ہے۔ حریت فورم کے ترجمان نے ایک بیان میں اس بات پر افسوس ظاہر کیا کہ نوجوانوں کو دیوار سے لگانے کے لیے مظالم جاری ہیں، تاہم بھارت فوجی طاقت کے ذریعے کشمیری عوام کے عزم کو توڑ نہیں سکتا۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری کو زیادہ عرصے تک اندھیرے میں نہیں رکھا جا سکتا۔ ترجمان نے درجنوں کی تعداد میں حریت رہنماؤں اور کارکنوں کی جاری غیر قانونی حراست کی سخت مذمت کی۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے جنگ سے تباہال شام میں امداد کی فراہمی میں 1 سال کی توسیع کی منظوری دی ہے۔ یہ اقدام روس کے عدم اتفاق کے باوجود کیا گیا جو 6 ماہ کی مدت کی ترمیم پر زور دیتا رہا۔ اقوام متحدہ کے مطابق ان علاقوں میں 43 لاکھ سے زیادہ افراد کو فوری امداد کی ضرورت ہے جہاں حکومت کی عملداری نہیں ہے۔ شام میں جنگ سے اب تک 3,60,000 سے زیادہ افراد ہلاک اور لاکھوں بے گھر ہو چکے ہیں۔ اہم خبروں کا خلاصہ آخر میں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے آج پشاور میں بے گھر افراد کے لیے پناہ گاہ کا افتتاح کیا۔ اطلاعات کے وزیر نے آج قومی اسمبلی کو بتایا کہ ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن کو منافع بخش ادارے بنانے کے لیے ایک منصوبہ وضع کیا جا رہا ہے۔ سینٹ کو آج بتایا گیا کہ حکومت نے انسانی حقوق کے بارے میں آگاہی مہم شروع کی ہے۔ سپریم کورٹ نے بلوچستان میں پانی کی قلت کے بارے میں رپورٹ کو حتمی شکل اور 2 ہفتے کے اندر جمع کرانے کے لیے 2 رکنی کمیشن قائم کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔
مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور آپ فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔